الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روحانی وظائف چینل کی جانب سے تمام معزز ناظرین کو السلام علیکم روحانی وظائف چینل لایا آپ کے لیے آج ایک بہت ہی خاص اور انوکھا سا وظیفہ یہ وظیفہ پہلی بار یوٹیوب پہ آیا ہے اس جیسا وظیفہ نہ آپ نے کبھی سنا نہ دیکھا یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ جس میری بہن جس میرے بھائی نے اس عمل کو کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان پر رحمتیں اور برکتیں لوٹا رہی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحمتوں اور برکتوں کی برسات کر رہا ہے لاکھوں کروڑوں کی بارشیں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور آج کل کو جو ایک تانگا رکشہ یا پھر ایک چھوٹی سی گاڑی پر بھی سفر نہیں کر سکتے تھے آج کل وہی لوگ بی ایم ڈبلیو پر سفر کر رہے ہیں یا آج کل بڑی بڑی لینڈ کروزر چلا رہے ہیں اور یہ کوئی عام بات نہیں ہے میری آنکھوں دیکھا واقعہ ہے اور وہ صرف اور صرف اس وظیفے کی برکت سے ہے اللہ تبارک و تعالی اتنا کچھ انہیں عطا فرما رہا ہے کہ اگر آپ بھی سنیں تو دنگ رہ جائیں اور انہوں نے کیا کیا کہ صرف یہ وظائف کیے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بے شمار رزق عطا فرمایا ہے آج کا وظیفہ بہت خاص ہونے والا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پر بھی لاکھوں کروڑوں کی بارش برسے تو آپ نے کیا کرنا ہے یہ چھوٹا سا عمل کر لینا ہے انشاءاللہ عز و جل آپ کے پیسے کبھی کم نہیں ہوں گے بلکہ زیادہ سے زیادہ بڑھتے ہی چلے جائیں گے تو آج کا یہ عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اس سے پہلے میں اپنے تمام ان نئے آنے والے ویورز سے گزارش کرتی ہوں جو ابھی بھی ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں کہ ہمارا چینل روحانی وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیئے بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے روحانی وظائف کے پیارے پیارے ناظرین دست غیب سے روزی پانے کا بہت سے مجرب ترین عملیات ہوتے ہیں لیکن اس کے لیے بہت سے ایسے کام ہوتے ہیں جو کرنے ہوتے ہیں خاص کر کے یہ آج کا جو وظیفہ ہے یہ ایسا وظیفہ ہے کہ آپ کو کچھ کاموں کچھ چیزوں کا پرہیز بتایا جائے گا اگر آپ لوگ جب یہ عمل کریں تو آپ نے ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو فوری طور پر اس سے فائدہ حاصل ہوگا لیکن اگر آپ ان چیزوں سے پرہیز نہیں کرتے ہیں تو آپ کو اس وظیفے سے کبھی بھی 1% 1% بھی آپ کو فائدہ حاصل نہیں ہوگا جیسے کہ جتنے اعمال جتنے وظیفے بتائے جاتے ہیں اگر ان کو اسی لحاظ سے کیا جائے تو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے تو میں آپ کو تمام پرہیز بتاؤں گی اور یہ وظیفہ بھی بتاؤں گی جو آج کا ہے اس سے پہلے آپ کو میں یہ بتا دوں کہ اس وظیفے سے میری ایک بہن نے بہت زیادہ فائدہ حاصل کیا اور وہ کس طرح سے حاصل کیا وہ کچھ اس طرح سے بتاتی ہیں کہ روحانی وظائف آپی جان انہوں نے ہمیں میل سینڈ کی اور میل کچھ اس طرح سی تھی کہ روحانی وظائف آپی جان ہم نے آپ کا یہ بتایا ہوا عمل جو میں نے تقریباً انہیں 6 سے 7 دن قبل بتایا تھا وہ کہتی ہیں کہ ہم نے آپ کا یہ بتایا ہوا عمل کیا ہے اور اس عمل کی برکت سے آج میرے پاس بہت کچھ ہے وہ بتا رہی تھی کہ ہمارا اتنا زیادہ پیسہ تھا جو ڈوبا ہوا تھا بالکل ہم نے امید ختم کر دی تھی کہ پیسہ اب وہاں سے کبھی بھی نہیں ملے گا میرے شوہر کے کاروبار میں دن بدن ترقی ہونے کی بجائے کمی ہی ہوتی جا رہی تھی وہ کہتی ہیں میں نے یہ عمل کرنا شروع کر دیا ابھی دوسرا دن ہی نہیں آیا تھا اس عمل کو کرتے ہوئے کہ فوری طور پر دست غیب سے روزی کا انتظام ہو گیا اور ہمارا ڈوبا ہوا پیسہ سارا کا سارا واپس آ گیا وہ کہتی ہیں صرف ڈوبا ہوا مال ہی نہیں ملا بلکہ اس کے ساتھ ہمیں اپنی محنت کا پھل بھی مل گیا وہ اس طرح سے بتا رہی تھی کہ روحانی وظائف آپی جان آپ کے اس بتائے ہوئے عمل نے ہمیں کروڑوں کا مالک بنا دیا ہے اور ہم بہت سی گاڑیاں بھی بک کروا آئے ہیں اور اپنا کاروبار شروع کر دیا ہے وہ بہت زیادہ خوش تھیں اور بہت زیادہ شکریہ ادا کر رہی تھیں ساتھ میں دعائیں بھی دے رہی تھیں
اللہ تبارک و تعالی انہیں اسی طرح سے خوش و خرم رکھے اور اسی طرح سے بے شمار رزق اور دولت سے نوازے۔ تو روحانی وظائف کے پیارے ناظرین، آپ کے لیے بھی وہی عمل ہے جو بہت ہی خاص ہے، اور اس عمل کی برکت آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کیسے اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے ہر طرح کے دروازے کھول دیتا، کیونکہ وہ یا مفتح الابواب ہے۔ آپ نے یہی عمل کرنا ہے۔ کس طرح سے کرنا ہے؟ آپ کے گھر میں چاول کے جو رو چاول، جو کچے چاول ہوتے ہیں، ان کے دانے ہوں گے آپ کے پاس، تو آپ نے ایک پلیٹ میں 7 دانے گن کر رکھ لینے ہیں، اور آپ دانوں کو غور سے دیکھیں کہ دانے کی جو نکر یعنی کونے ہوتے ہیں، کارنر ہوتے ہیں، وہ ٹوٹے ہوئے نہ ہوں۔ بالکل ثابت 7 دانے آپ نے لے کر پلیٹ میں رکھ لینے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک دانہ اپنے ہاتھ میں لینا ہے، اور اس پر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پڑھ لیں، چھوٹا بڑا، جو کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہے، تو 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور 21 مرتبہ یا مفتح الابواب آپ پڑھ کر آپ نے کیا کرنا ہے کہ 21 مرتبہ یا مفتح الابواب پڑھ کے آپ نے وہ دانہ وہاں پر پلیٹ میں دوبارہ سے رکھ دینا ہے، دوسرا دانہ اٹھانا ہے، اسی طرح سے 3 بار درود پاک اور 21 بار یا مفتح الابواب پڑھنا ہے، اسی طرح سے تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا اور 7واں دانہ، 7ों دانوں پر یا مفتح الابواب پڑھ کے آپ نے 21 بار دم کر کے، اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسے ایک کاغذ میں لپیٹ دینا ہے اور اپنی الماری میں رکھ دینا ہے، جہاں پر آپ پیسے وغیرہ رکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے جب تک یہ کاغذ میں یہ دانے چاول کے رہیں گے، تب تک رزق آتا رہے گا۔ اب آپ نے پرہیز کس چیز کی کرنی ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے کہ لگاتار صبح سے شام تک، ایک تو آپ نے درود پاک کو جب آپ عمل کر لیں، اس کے بعد آپ نے صرف درود پاک کا وظیفہ کرنا ہے، صرف درود پاک لگاتار پڑھنا ہے صبح شام، چلتے پھرتے، بلا تعداد، کوئی اس کی تعداد مقرر نہیں۔ اور آپ نے ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، یعنی آپ نے ناپاک جگہ پر نہیں جانا ہے، یعنی آپ نے کوئی ناپاک کام نہیں کرنا۔ آپ حسب ضرورت، یعنی جتنا ہو سکے آپ واش روم وغیرہ تو یوز کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے کسی ناپاک جگہ پر نہیں جانا ہے۔ دوسرا، آپ نے بادی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، اور تیسرا، آپ نے بڑے گوشت سے پرہیز کرنا ہے، بڑا گوشت، گائے، بھینس وغیرہ کے گوشت سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ یہ 3ों کام آپ نے اس کے ساتھ کرنے ہیں۔ ایک ہی دن کے عمل سے آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالی آپ پر کروڑوں کی برسات کر دے گا، اور آپ کو بے شمار رزق عطا فرما دے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا روحانی وظیفہ، جو روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لایا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اور ویڈیو کو لائک ابھی فوری طور پہ کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جو میرے ابھی بھی بہن بھائی اس چینل پر آئے ہیں، اب جہاں سے بھی تعلق رکھتے ہیں، آپ دعا میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں، فوری طور پر کمنٹ میں میسج کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا نام خصوصی دعا میں شامل کیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اس وظیفے کی اجازت کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں آ کر 20 بار درود پاک ضرور پڑھ دیجئے۔ اپنا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔